السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے سامنے میں حکیم سید صدیق الامین کاظمی قطعے کے چند اشعار پیش خدمت کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. گے سو کو گھٹا گل کو پیمانہ بناتے کچھ لوگ حقیقت کو افسانہ بناتے ہیں. دانا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے سامنے میں حکیم سید صدیق الامین کاظمی.